أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. آمنت بالله صدق الله العظيم. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. جو ہجر طیبہ میاد بن کر خیال آیا کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. جو ہجر طیبہ میاد بن کر خیال آیا کمال آیا. تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں. جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. جو ہجر طیبہ میاد بن کر خیال آیا کمال آیا. حور حوروں کا توڑ ڈالا لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے. جو حبشی رنگ کا جو کالے رنگ کا غلام تیرا
لایا تمالایا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی تو سائم ہے سب ہی آلہ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا نبی تو سائم ہے سب ہی آلہ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا کمال آیا مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو نکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میاد بل کر خیال آیا کمال آیا عمر کی جرأت پہ جاؤ قربا ہے آج کافر بھی ان سے لرزا عمر کی جرأت پہ جاؤ قربا ہے آج کافر بھی ان سے لرزا عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میاد بن کر خیال آیا کمال آیا